अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। आज का ये लेसन है इन कंटिन्यूएशन जो हमारी प्रीवियस डिस्कशन हुई थी। इसमें मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ऑटोकैड में हम किस तरह से एस्टिमेशन कर सकते हैं, स्पेशली ब्रिक्स जो कि वॉल्स के अंदर यूज़ होंगी। तो ब्रिक का एक वॉल्यूम है, उसके तहत हम कैलकुलेट करेंगे एस्टिमेट करेंगे कितनी ब्रिक्स हमें चाहिए। तो ये एक प्लान है जो मैंने किया हुआ है, जिसका ग्राउंड फ्लोर है। इसको हम पहले ऑटोकैड के अंदर 3D में कन्वर्ट करेंगे। एक तो आपको वो प्रोसेस पता लगेगा, फिर सेकंड हम इसको ये करेंगे कि इससे वॉल्यूम कैलकुलेट करके तो ब्रिक्स निकालेंगे। तो ये जो प्लान आप देख रहे हैं ये ग्राउंड फ्लोर का प्लान है। इसमें डिफरेंट लेयर्स थी, टेक्स्ट की, वो सब मैंने ऑफ कर दी हैं। अब आप देख सकते हैं कि इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ वॉल्स रह गई हैं। तो ये हमने एक आइसोमेट्रिक व्यू लिया है। तो ये वो प्लान का आप देख रहे हैं कि सारी वॉल्स को, अब इन वॉल्स को हमें 3D में कन्वर्ट करना है वॉल्यूम लेने के लिए। जैसे कि आपको पता है कि लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट चाहिए। तो हम पहले इसको क्या करेंगे, ये जो लाइंस हैं इनको एक सॉलिड पॉलीलाइन में कन्वर्ट करेंगे। वो मैंने आपको उस दिन बताया था। अब ये जो रेड होता जा रहा है ये एक सॉलिड एनक्लोज्ड पॉलीगन से सेलेक्ट हो गई है। इसी तरह से जितनी वॉल्स हैं इसी प्रोसेस में आप देखेंगे कि हम जाएंगे वहाँ से पॉलीलाइन का लेंगे और हम पिक करेंगे पॉइंट्स उन लाइंस के दरमियान। तो उसको आप देखें वो जो ब्लू सा हो गया, अब वो सारी वॉल एक पॉलीलाइन बन गई है। इसी तरह से अब आप देखेंगे हम सबको करते जाएंगे। तो ये मेरा बताने के दो मकसद थे। एक तो ये है कि आप लोग स्केचअप और दूसरे सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं। स्केचअप का डिसएडवांटेज वहाँ है कि जहाँ पर इस किस्म के काम हमने करने हैं वो नहीं कर सकता, क्योंकि वो इस तरह से इसके वॉल्यूम्स को नहीं लेता। ऑटोकैड बड़ा डाइवर्स है, इसमें हम 3D भी फ्यूचर में करेंगे, सारी हम डिटेल्स करेंगे। ये पार्ट 1 है। तो जो बेसिक है इसमें हम पहले वॉल्स का करेंगे। पार्ट 2 में हम इसके जो फ्लोर एरियाज उनको देखेंगे कि कैसे वो कैलकुलेट करने हैं। ऑटोकैड में भी उनका फ़ायदा होगा, इनको हम एक्सपोर्ट करके स्केचअप में या राइनो में भी ले जा सकते हैं। तो ये डिफरेंट ऑप्शंस आपको दिखाऊंगा कि इनका क्या एडवांटेज है ओवर ईच अदर। तो भी आपने देख लिया कि मैंने तकरीबन सारी वॉल्स को कर ली। जो वाइट वाइट बीच में रह गई हैं, ये जो अब मैं कर रहा हूँ ये हैं वो जो विंडोज़ हैं। तो विंडोज़ का आपको पता है कि एक सेल लेवल है, तो वो इस वॉल से रहता होगा, बीच में उनके कट आउट होता है। तो बजाय इसके कि आप पूरी वॉल को लें फिर विंडोज़ माइनस करें, ये आपको एक गो में हमें सारा वॉल्यूम मिल जाएगा। तो ये ऑटोकैड का एडवांटेज है जिसको ज़्यादातर लोग यूज़ नहीं करते, स्पेशली सिविल वाले। तो सिविल वाले लड़कों के लिए भी और आर्किटेक्चर वालों के लिए भी। तो अब आप देखेंगे कि मैं उसी तरह से इन सारी पॉलीलाइंस को बनाता जा रहा हूँ। और अगर मैंने इनको पॉलीलाइन से ही ड्रॉ किया तो फिर शायद भी ये भी ज़रूरत ना पड़ती। तो यूजली हम लाइन से ड्रॉ करते हैं और ये कोई लंबा प्रोसेस नहीं है। टोटल वीडियो में आप देखेंगे ये कोई 15 से 17 मिनट के अंदर अंदर सारा ड्रॉ भी किया है और कैलकुलेट भी कर ले, तो ज़्यादा टाइम नहीं है। ग्राउंड फ्लोर है, प्लान बना हुआ है, उसको हमने 3D में कितनी जल्दी क्विक ऑटोकैड में होता है ये भी आप देख लें। तो पहली ये देखें, अभी हमने इतना सा टाइम लगाया इसको करने में। अब हमने जब भी इनको सारों को पॉलीलाइन बनाया तो इसकी कमांड है एक्सट्रूड की, जो मैंने आपको बताई थी। एक्सट्रूड की हम कमांड देंगे और एक्सट्रूड की कमांड के साथ हम सेलेक्ट करेंगे, इसको हमने करना है, ये हाईलाइट हो गई है। इनको करना है, ये कॉलम्स हैं बीच में देख रहे हैं आप, विंडोज़ हैं उनके इर्द गिर्द, इसलिए इनको अलग से सेलेक्ट कर रहा हूँ। अभी पहले हम वॉल्स को लेंगे और वॉल्स के बाद फिर हम विंडोज़ को लेंगे और फिर डोर्स के लेंगे। अब इसमें मैं वॉल्स की तो हाइट दी हुई है तकरीबन 10 फुट। अब ये वेरी करता है, ये ज़रूरी नहीं है। अगर कोई 10.5 फुट है, 11 फुट है, आपने अकॉर्डिंगली जो भी आपने डिटर्मिन किया उस हिसाब से हम दें। तो मैंने तो यहाँ पर इसको 10 फीट, अगर आप देखेंगे कमांड पे तो 10 फुट। तो अब ये इसको ऊपर को करके जिस डायरेक्शन में आपको चाहिए उधर ले लिया। अभी आपने देखा इसमें मैंने सिर लेवल नहीं दिया। अगर 2 फुट उठा के 2.5 फुट वो आपने देना है तो वो भी वॉल्स में कवर होगा जहाँ जहाँ आपने ब्रिक देनी है। तो दिस इज़ टू गिव यू एन आइडिया, जो कि ऑलरेडी मैं प्रोजेक्ट कर रहा था। तो ये शेड किया तो आप देखेंगे वॉल्स बन गए, लेकिन इनमें विंडोज़ की जगह खाली रह गई है और डोर्स वाली रह गई है, जो यूजली आप जाके स्केचअप में देखते हैं कि उनको अलग से जोड़ते हैं फिर ये करते हैं।
آٹو کیڈ میں یہ زیادہ آسان رہتا ہے. ایک تو آٹو کیڈ کی آپ کمانڈ یوز ہوئے ہیں، پھر آپ دوسرے کرتے ہیں اس طرح، اور سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتے رہتے ہیں. میرے حساب سے اسکیچ اپ سے بہتر رائنو ہے، اس میں بہت زیادہ فلیکسیبلٹی، بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، بٹ بیسک یوز کے لیے اسکیچ اپ بھی ٹھیک ہے. بٹ کیونکہ ہم سارے آٹو کیڈ ضرور کرتے ہیں، ہمارے کورس میں بھی ہے اور آتا بھی، اگر ہم اسی کے تھرو چیزیں موو کریں گے تو ہمارے لیے زیادہ آسانی ہوگی. تو آپ دیکھیں یہ 3D بنانا کوئی مشکل نہیں فرام دا پلان. اسکیچ اپ میں جاتے ہیں تو آپ ان کو پولی لائن کی بجائے ایک سالڈ فارم بناتے ہیں، پھر ان کو پش پل کرتے ہیں. اس میں بھی یہ پولی لائن ہے، یہ پش پل ہی ہے ان اے وے. تو آپ اس کو ایکسٹروڈ بھی پش پل کی ہی سمجھ لیں، کمانڈ کائنڈ آف ہے جو آٹو کیڈ میں. تو یہ اب میں نے یہ والی ساری سلیکٹ کر لی ہیں ونڈوز کی پارٹ، اور اس کے اندر میں نے جو ونڈو کا سیل اٹھایا وہ 2 فٹ چینج ہے فرام دا فلور. تو 2 فٹ چینج یہ ہے، 2 فٹ چینج اوپر ہے، تو بیچ میں 5 فٹ کی ونڈو ہے. اب یہ آپ دیکھ رہے ہیں ڈائریکشن دے کے اس کو میں نے 5 فٹ کی 2 فٹ چینج کی کمانڈ دے دی ہے، اور انٹر کروں گا میں جب 2 فٹ چینج دے کے، تو یہ 2 فٹ چینج کی بن گئی. اب اوپر بھی اس کے آنی ہے، تو میں نے یوزلی ہمارے ڈور کی ہائٹ ہوتی ہے 7 فٹ، جو عموماً ہے تو 8 فٹ بھی لے سکتے ہیں، 9 فٹ بھی ہو سکتی ہے ونڈوز کی بھی، ڈپینڈ کرتا ہے، بٹ یوزلی 7 فٹ لیتے ہیں. تو میں نے اس میں یہ کیا ہے کہ 2.5 فٹ نیچے سے اٹھایا، تو 2.5 فٹ اوپر سے، تو بیچ میں 5 فٹ کی، اب ان 7 فٹ چینج بن جائے گا. تو اگر چینج کا بیچ میں آپ وہ لنٹر لیول ڈال دیں تو 7 فٹ کلیئر ہو جائے گا، کیونکہ لنٹر میں آپ کو پتہ برک یوز نہیں ہوگی. تو یہ چھوٹی ڈیٹیلیں آپ نے دیکھنی جب آپ ڈرا کرتے ہیں، تو یہ چیزیں اگر آپ اسی وقت ان کو آپریٹ کر لیں گے تو اور بھی آسانی ہوگی. تو اب یہ میں نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے ان کو ساری جو سیل لیول والی ہیں ان کو سلیکٹ کیا ہے، اور ان کو موو کر کے ہم اس کے ٹاپ کے اوپر، جہاں سے کہ ونڈو کا سیل لیول اور جو ٹاپ لیول ہے وہ دونوں کور ہو جائیں گے. تو وہاں پر اب لنٹر لیول سمجھیں کہ وہ اس میں سے مائنس ہے. تو ہم نے صرف جو برک کا ایریا، کیونکہ یہ جو ایکسرسائز ہے یہ بیسکلی ہے کہ ہم نے برک کس طرح کیلکولیٹ کرنی ہے ٹوٹلی. ایک تو مینول طریقہ ہے، اور کہ پلان میں سے آپ ڈرائنگ دیکھیں گے، ڈرائنگ کے اندر آپ پھر میئر کریں گے والز کو، پھر لکھیں گے، ایکسل میں لے جائیں گے. اس میں آپ کو ٹوٹل گراؤنڈ کی جتنی ساری والز ہیں اس کا ایک ہی دفعہ والیوم ملے گا، اور اسی سے ہمارا سارے کے سارے برکس نکل آئیں گی. تو آج کی ایکسرسائز تو ہماری یہ ہے، اور اگر آپ اس سے کوئی مستفید ہوں گے تو پھر ہم آگے بھی ان کے پارٹ 2 3 اور چیزیں بھی کریں. جیسے میں نے کہا اس کے فلورنگ کام کریں گے، فلورنگ میں ہم ایریا بھی نکال سکتے ہیں جو اسکوائر فٹ میں ہے، اور والیوم بھی نکال سکتے ہیں جو کیوبک فٹ میں بھی ہو سکتا ہے. اس وقت ہم نے یہ کیوبک انچز میں نکالیں گے، کیونکہ ہم نے پہلے تو ایک برک کا نکالنا ہے کہ جی برک جو ہے، ایک برک کا کتنا والیوم ہے. جب ٹوٹل آ جائے گا تو اسے ڈیوائڈ کریں گے تو ہمیں نکل آئے گا. تو برک بھی ویری کرتی ہے. جو سٹینڈرڈ ہم آپ لوگوں کو پتہ ہے وہ سمپل یہ ہے کہ جی 9 انچ بائی 3 انچ بائی 4.5 انچ ملٹیپلائی کریں تو آپ کو اس کا نکل آئے گا 121.5. لیکن یوزلی ہماری برک سائز کم ہوتا ہے، 8 انچ ہوتی ہے 9 انچ کی بجائے، تو وہ جو آپ میئر کر کے تو ایک دفعہ نکال سکتے ہیں. اچھا اینی ویز کمنگ بیک، یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ ڈورز کی جو ٹاپ ہے اوپر، ڈور کی ایک ہائٹ ہے 7 فٹ چینج، اس سے اوپر ہم نے یہ 2.5 فٹ کا یہ لگانا ہے. تو اس کو بھی آپ اسی طرح سے ایکسٹروڈ کریں گے. پوری لائن لگائی ہے میں نے اس فیس کے اوپر، پھر ایکسٹروڈ کی کمانڈ، یعنی کہ بیسکلی موسٹلی آپ دیکھیں گے ایکسٹروڈ کی کمانڈ یوز ہے، ایکسٹروڈ کی ہے 2 فٹ چینج، اور یہ بن گیا. تو اس طرح سب ڈورز کے اوپر ہم یہ کر لیں گے. تو یہ اگین ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیا لے رہے ہیں. یہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یو سی ایس جب وہ بلو سے اوپر ہوتا ہے تو اس فیس پہ کام کر رہے ہیں. تو ایٹ ٹائمز ہوتا ہے کہ ہم نے رائٹ فیس پہ کرنا ہے، لیفٹ پہ، ادھر سے کر کے بھی ہم کر سکتے تھے، لیکن اوپر سے نیچے سب میں ایک اسٹائل آئی ہے. پولی لائن لگ گئی ہے، روز پولی لائن ہو گئی. اس کو ہم نے ایکسٹروڈ کرنا ہے، ٹائپ کریں کمانڈ یا وہاں سے لے لیں، اور یہ 2 فٹ چینج یہ بن گیا. اسی طرح سے تمام دروازوں کا یہ پروسیس ہمیں کرنا پڑے گا. وہ آپ دیکھیں گے کہ جب ہم یہ کر لیں گے،
اب آپ آلریڈی آپ لوگ یوز کر رہے ہیں کافی لوگ اس کو اسکیچ اپ کو بھی، جبکہ یہ آٹو کیڈ میں سے ہم جب یہ بناتے ہیں کتنی جلدی کوئک بن جائے گا اور آسانی ہوگی، پھر اس کو ہم لے جا سکتے ہیں اسکیچ اپ میں۔ اسکیچ اپ کا جو ایڈوانٹیج ہے وہ آٹو کیڈ وہ اس کے انٹیریئر کے لیے ہے، جو انٹیریئر میں ان کی چیزیں ملتی ہیں نا، فرنیچر وغیرہ، اس کی ایک لمبی لائبریری اور بہت کچھ اس پہ کام کیا ہوا ہے، تو اس کے لیے تو وہ پرابلی آٹو کیڈ میں وہ چیزیں نہیں ہیں، لیکن اس میں بھی کافی حد تک مل جاتی ہیں۔ تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً ہم نے آلموسٹ یہ چند ایک ڈورز رہ گئے ہیں، یہ بیڈ روم کے ڈورز ہیں، ان کی اوپر کی ایک ایریا ہے جو بریک وال کا ہے، ادر دین دا لنٹل، جو کہ چھوٹے لنٹلز ڈلیں گے ونڈو کے اوپر بھی، اور وہ لیکن کنکریٹ کے ہوں گے، تو وہ ہم نہیں لے رہے، ہم اس وقت ٹوٹلی صرف برک کی کیلکولیشن کر رہے ہیں۔ اور یوزلی اس کا جو بیسک فارمولا ہے وہ تو ہے کہ یہ اگر 10 فٹ بائی 10 فٹ بنا ہوا ان کی دیوار ہے تو اس میں 1350 لگتی ہیں، تو 1350 کا مطلب یہ ہے کہ جو برک کی سائز وہ لے رہے ہیں وہ 9 انچ بائی 3 انچ بائی 4.5 انچ نہیں لے رہے، وہ 8 انچ بائی 4 انچ بائی 3 انچ لے رہے ہیں، تو وہ تقریباً 95 کیوبک انچ بنتا ہے، تو اس کے حساب سے اگر ہم کریں یہ 10 بائی 10 اور 9 انچ کو، تو تقریباً 1350 کے قریب برکس بنتی ہیں، تو وہ سائز برکس کا اگر آپ لے لیں گے ٹو بی مور ایکوریٹ تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں، بٹ اسٹیمیشن کے لیے دس از سفیشینٹ۔ تو جب اسٹیمیشن ہو جائے گی تو آپ سمجھ لیں کہ 1 بائی 1 آپ اس کی پھر بی او کیو بن سکتا ہے، اگر آپ نکالیں ایک کاسٹ اسٹیمیٹ ہم بنا سکتے ہیں، پھر ایکچوئل جو ہے جب کنسٹرکشن ہوتی ہے یا وہ ہوتا ہے تو پھر اس کی ریئل کوانٹٹیز بھی نکل آتی ہیں، آپ کے پاس ریٹ بھی موجود ہوتا ہے، تو سائٹ ویریشن جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ تو اب ہم نے یہ تقریباً ڈورز کے ٹاپ جو ہیں سارے کمپلیٹ کر لیے، یہ ایک رہ گیا لاسٹ ون، اس کے بعد اب ہم ایک اور کمانڈ یوز کریں گے۔ ابھی تک ہم نے دو تین کمانڈ یوز کی ہیں، ایک تو یہ ایکسٹروڈ والی، اس سے پہلے وہ پولی لائن بنانے والی جو لائنس کو پولی لائن میں کنورٹ کر کے ایک کلوزڈ پولیگن بناتا ہے۔ اب یہاں سے آپ دیکھیں گے کہ ہم نے آلموسٹ سارا جو 3D ہے وہ کر لیا، اس کو والز کو، ونڈوز کو، ڈورز کے ساری جو پنکچرز ہیں آٹومیٹکلی بن گئے۔ تو اب نیکسٹ ہے یونین کمانڈ ان سالڈ۔ یونین کا مطلب کہ آپس میں جوڑنا۔ اب ہم یہ سلیکٹ کرتے جائیں گے سب والز کو، تاکہ وہ علیحدہ علیحدہ جو بنی ہوئی وہ سب ایک پارٹ بن، جس طرح ہم نے پولی لائن سے ایک ایک وال بنائی تھی نا، اس کا اب ان سارے علیحدہ علیحدہ کو بھی ہم ایز ون، تو پھر آپ یہ جو لائنیں ڈویژن آپ کو نظر آئیں نا، وائٹ وائٹ لائنیں ود ان دیز، وہ ختم ہو جائیں گی اور یہ ایک ون سالڈ یونٹ بن جائے گا۔ تو جب ون سالڈ یونٹ بن جائے گا تو ہمارے لیے بہت آسانی ہو جائے گی ٹو کیلکولیٹ دا والیوم ایک ہی کلک سے۔ ہم ان کو رادہ لیں گے تو بہت لمبا پروسیس ہوگا، ہمیں کو رائٹ ڈاؤن کرنا پڑے گا۔ جب ایز ون ہول یونین بن جائے گی ایز ون سالڈ وال، تو والیوم سے ایک بہت جلدی کوئک ہم ٹوٹل نمبر آف برکس کیلکولیٹ کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ دیکھیں کہ اب آپ کو دیکھیں کہ لائنیں، لیکن کہیں کہیں آپ کو وائٹ لائنیں نظر آ رہی ہیں، وہ وائٹ لائنیں وہ ہیں جو ہم سے مس ہو گئی ہیں، تو یو کین سی مسنگ والے پارٹس کو اب ہم پھر سلیکٹ کر لیں گے، جو 2 3 رہ گئے ہیں ایسے، تو جب ہم ان کو کر لیں گے تو یہ کمپلیٹ ون پارٹ بن جائے گا، تو ہمیں نظر آ جائے گا کہ جی یہ آلموسٹ کمپلیٹ ہوگا۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں پھر وہ ایک رہ گیا ہے وہ بیچ میں، یہ رہ گیا ایک، یہ بھی رہ گیا ہے کالم، یہ والا بھی رہ گیا ہے، یہ ایک اور رہ گیا نظر آ رہا ہے مجھے، یہ پھر کبھی وہ بھی رہ گیا ہے۔ تو یہ اب ہم نے ساروں کو آلموسٹ کر لیا، رہ تو نہیں گیا، اس کو آپ چیک کرنا، یہ دیکھ یہ رہ گیا تھا، اس کے ساتھ جوائن کریں، تو اب ہم نے اس کو کمپلیٹ کر لیا۔ تو جب یہ کمپلیٹ ہو جائے گا تو
ये एक नई कमांड है, मैस प्रॉपर्टी। मैस का मतलब ये सारा मैस की उसकी प्रॉपर्टी हमने लेनी है। तो इसको क्लिक करेंगे, पूरी सारी दीवार को इसने ले लिया। अब एंटर दबाएंगे तो आप ये देखेंगे इसमें इसका आ रहा है वॉल्यूम, ये जो मैंने हाईलाइट किया। तो ये इतने क्यूबिक इंच निकल आए, क्योंकि हमने अगर क्यूबिक फीट में करेंगे तो फिर ब्रिक को भी क्यूबिक फीट में वो सेम यूनिट होना चाहिए। तो क्यूबिक इंच है। अब हम कैलकुलेटर लेते हैं। कैलकुलेटर में पहले हम ब्रिक का साइज़ लेते हैं। लेट्स सी, हम ब्रिक कहते हैं जी 3 इंच बाय हमारी है 9 इंच, और फिर दूसरी क्या है 4.5 इंच। तो ये कितना बन गया, कितने क्यूबिक इंच बन गई, 121.5 क्यूबिक इंचेस की हमारी एक ब्रिक बन गई। ठीक हो गया। अब वो उधर हमें टोटल वॉल्यूम आ गया, जितनी भी हमारी ब्रिक वॉल थी उसको हम इससे डिवाइड करेंगे तो नंबर ऑफ ब्रिक्स निकल आएंगे। ये हमारी टोटल दीवार का वॉल्यूम है, और इसके साथ हम ये करेंगे डिवाइड 1 वाला, डिवाइडेड बाय 1 to 1, तो हमारी नंबर ऑफ ब्रिक्स। अब इसमें ज़ाहिर है जब डिटेल में जाएंगे तो इसमें से मोटर का भी निकालना था कि तकरीबन कोई 77% ब्रिक होगी, बाकी उसमें मोटर वगैरह आएगा। बट ये हम इसकी डिटेल भी करेंगे अभी, जस्ट टू एक्सप्लेन यू कि वो हाउ एडवांटेजेस है कि ऑटोकैड में अगर हम ये बनाएं तो कितनी क्विकली। तो हमारे पास तकरीबन 26,300 ब्रिक्स चाहिए इस ग्राउंड फ्लोर की इन वॉल्स के लिए। तो इट्स फेयरली सिंपल, बड़ा इजी है टू कैलकुलेट। और कैलकुलेट में आपने ये वैसे ही ड्रॉ करना है 3D में, तो 3D का एडवांटेज ये बनेगा। आप इसको प्लान फॉर्म में देख रहे हैं, ये वो प्लान है जिसमें सारी के हमारी वॉल्स हैं ग्राउंड फ्लोर की। इसी तरह अगर हम फर्स्ट फ्लोर करेंगे तो वो भी हो जाएगा।